یہ کافی دن سے بیمار تھے گاڑی میں ابھی بھی اتر نہیں پا رہے تھے ایسا کنڈیشن ہو گیا تھا پہلی بار آئے پہلی بار ہی آئے اور دیکھو پرابلم کھڑا کر دیا ان کو جوڑ سے تالی بجا آپ کو کون بیماری تھی سانس کھانسی سانس کھانسی چلنے میں اٹھنے میں دقت تھا اور کیا کیا دقت تھا آپ کو ڈاکٹر کیا بولے ڈاکٹر بولا تھا آپ بچیں گے نہیں بچیں گے نہیں پانچ سال پہلے اب نو بچو گے یہ ڈاکٹر یہاں کا یہ ڈاکٹر اوپر والا ہے کہ نہیں ڈاکٹر آپ کئی دن سے چل نہیں پاتے تھے کتنے دن سے چلنے کو تو ہم دو سال سے نہیں چل پا رہے دو سال سے بواپ رہے تھوڑا سا آج آپ کو کیسا لگ رہا ہے ٹھیک ہے بہت اچھا ابھی کیسا لگ رہا ہے صحیح ہے پہلے سے بہت صحیح ہے گیت گائی گائی کے تالیاں بجائی ہے چلا کے لے جاؤ ان کو پیچھے چلا کے لے جاؤ جاؤ اپنی گاڑی بیٹھو